بسم اللہ الرحمن الرحیم، افطار شربت۔ تھوڑا سا تخم ملنگو لے کر پانی میں بھگو دیں، دو گھنٹے پانی میں بھیگا رہنے دیں، پھر حسب ضرورت چینی والا شربت بنائیں اور اس میں ایک چمچ چھلکا اسبغول ڈال کر اچھے طریقے سے ہلائیں، پھر اس میں تخم ملنگو ڈال کر پی لیں۔ یہ معدے اور جگر کو بہت زیادہ فائدہ دیتا ہے اور گیس کو ختم کرتا ہے، قبض کو دور کرتا ہے۔ امید ہے آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان، شکریہ۔